Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tabi'ahu bi ihsanin ila yevmiddin amma ba'd. Muhterem bhaiyo aur behno, hadis ki meşhur kitab Riyazus Salihin ke saath aapki khidmat mein hazir hain. اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ترتیب کے ساتھ اس کتاب میں جو ابواب مختلف عنوانات کے تحت ذکر کیے گئے ہیں اور ہر باب میں جو احادیث پائی جاتی ہیں ان کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے تاکہ کم سے کم وقت میں آپ زیادہ سے زیادہ حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے واقف ہو سکیں. اس سے پہلے لباس کے حوالے سے مختلف باتیں بیان کی جا چکی ہیں کہ لباس کی اہمیت انسانوں کے لیے کتنی زیادہ ہے. لباس موسمی اثرات سے بچانے کا ایک بہت بڑا اور بہترین ذریعہ ہے اور اسلام میں لباس کے سلسلے میں بہت ہی وسعت دی گئی. اگر کسی مذہب کا کوئی خاص مذہبی نشان ہو تو اس سے منع کیا گیا اور اسی طرح سے کچھ آداب بتائے گئے جیسے مرد عورت کا لباس نہ پہنے، عورتیں مردوں کا لباس نہ پہنے، مردوں کا لباس ٹخنوں سے اوپر ہو اور ریشم سلک اس سے بھی مرد کو منع کیا گیا. اس کے بعد میں وسعت دے دی گئی کہ آدمی اپنے حالات، ضرورت، موسم اور اس کے کام کاج کے مطابق اپنے لباس کا تعین خود کر لے. اس لیے کسی کو لباس کی بنیاد پر متقی یا غیر متقی قرار دینا سخت غلطی ہوگی. اگر کوئی آدمی توپ پہنا ہوا ہے لیکن وہ ٹخنے سے نیچے ہو تو وہ شرعی طور پر غلط ہو جائے گا، اور دوسرا آدمی سوٹ پہنا ہوا ہے لیکن وہ آداب کا خیال رکھتے ہوئے تو سوٹ پہننے والا وہ زیادہ درست سمجھا جائے گا. تو اس میں بجائے خود سوٹ یا توپ یا شیروانی یا کرتا پاجامہ یا شلوار قمیص یہ مطلوب نہیں ہے. مطلوب اصل میں جو چیز ہے وہ اسلامی آداب کا آدمی خیال رکھے اور اپنی ضرورت کو آدمی بہتر سمجھتا ہے، دوسروں کی نقالی کرنے کے بجائے اس کے جو کام کاج وغیرہ ہیں اس کے مطابق. مردوں کو خاص طور پر ریشمی لباس سے منع کیا گیا، جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر آپ کے ایک ہاتھ میں ریشمی کپڑا تھا اور دوسرے میں سونا گولڈ، اس کو لے کر آپ نے فرمایا ان ھذین حرام علی ذکور امتی، ابو داؤد کے الفاظ ہیں، کہ یہ دونوں میری امت کے جو مرد حضرات ہیں میل تو ان کے لیے حرام کر دی گئی ہیں. تو مرد نہ سونے کی انگوٹھی پہن سکتا ہے نہ اس کا کوئی زیور پہن سکتا ہے، یہ خالص عورتوں کے لیے ہے. اسی طرح سے ریشم جو پیور سلک ہے یہ بھی خواتین کے لیے ہے، مرد حضرات کے لیے اس سے بھی منع کیا گیا. مگر اس میں بہت کم لوگ احتیاط برتتے ہیں، خاص طور پر جو لوگ ٹائی وغیرہ باندھتے ہیں تو عموماً وہ قیمتی جو ٹائی ہوتی ہے وہ زیادہ تر ریشمی ہوتی ہے سلک کی، تو سلک مرد کے لیے درست نہیں ہے سوائے کوئی جینیون ریزن ہو، کوئی بیماری وغیرہ ہو تو اس وقت اس کے لیے وہ جائز ہے. جیسے جلدی امراض، خارش وغیرہ، اس طرح کی جو بیماریاں ہیں جس میں آدمی کے بدن پر اگر کاٹن کا کپڑا لگے تو اس سے تکلیف میں اور زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے، کیونکہ کاٹن میں تھوڑی سی درشتگی ہوتی ہے، سختی ہوتی ہے، وہ بہت سافٹ نہیں ہوتا اور فائن اس طرح کا نہیں ہوتا. تو اس لیے جب بدن پر وہ لگے گا اور جلد اس پر خارش وغیرہ کے اثرات ہوں تو اس کی وجہ سے وہ اس کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر دو صحابہ حضرت زبیر اور حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہما، جیسے صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، ان دونوں کو یہی ایک بیماری لاحق ہو گئی تھی، جیسے جلدی مرض، اسکن الرجی، خارش وغیرہ، اس طرح کی چیز. تو آپ نے انہیں ریشم کا کپڑا پہننے کی اجازت دی
تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ ریشم کا کپڑا جنرلی مرد کے لیے درست نہیں سمجھا گیا، لیکن اس طرح کی کوئی بیماری وغیرہ ہو تو پھر درست ہے عذر کے طور پر۔ اسی طرح ایک مسلمان کی جو زندگی ہے، میانہ روی اعتدال کے ساتھ گزرنا چاہیے، تو اس کے رہن سہن، کھانے پینے، پہننے اوڑھنے، ہر جگہ وہ بیلنس دکھائی دینا چاہیے۔ بعض اوقات بعض لوگ جو ویل آف ہیں، خاص طور پر امیر حضرات، وہ اپنی عمارت کو دکھانے کے لیے مختلف انداز انہوں نے اپنائے ہیں۔ ان مختلف انداز میں سے ایک آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ گھروں میں خاص طور پر، چاہے وہ ڈرائنگ روم ہو، فرنٹ روم ہو، دیوان خانہ ہو، تو وہاں پر مختلف قسم کی چیزوں سے اس کو سجاتے ہیں۔ اس میں بعض اوقات درندوں کی کھال بھی بچھائی جاتی ہے، لیدر، اور یہ لیدر کبھی جو ہے شیر کا ہے، کبھی چیتے کا ہے، اور کبھی کسی اور جانور کا ہے، اس طرح کا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں فرمایا، نہا عن جلود السبا ان تفترش، جیسے ترمذی کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع فرمایا کہ درندوں کا، اینیملز کے جو کھال وغیرہ ہیں یا لیدر ہے ان کا، چمڑا وغیرہ، اس کو اس طرح سے فرش کے طور پر آدمی بچھائے، جیسے آپ دیکھیں قالین ہے، کارپیٹ ہے، غالیچہ ہے، اس کو جس انداز سے بچھایا جاتا ہے وہ ڈیکوریشن کا ایک انداز ہے۔ اور دوسرے اپنی دولت کا مظاہرہ کرنے کا بھی ایک روپ ہے۔ تو شرعی طور پر ان چیزوں سے مسلمان کو منع کیا گیا۔ اب جو چیز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پسند نہ فرمائیں تو اس کے اندر کوئی خیر اور برکت کی چیز نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے مسلمان جب نیا کپڑا پہنتا ہے تو اللہ کا شکر بجا لاتا ہے، کوئی کھانا وہ پیٹ بھر کھا رہا ہے، کوئی پانی پی رہا ہے، کوئی دودھ پی رہا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہے۔ تو نیا کپڑا اور اللہ کا شکر، اس کے ذریعے سے اس کے اندر عجز و انکساری کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے جو مختلف حدیثیں دعائیں بتائی گئی ہمیں، ان دعاؤں میں سے خاص طور پر جیسے نئے کپڑے کے لیے کہا گیا، اللہم لک الحمد انت کسوتنیہ اسألک خیرہ و خیر ما صنع لہ و اعوذ بک من شرہ و شر ما صنع لہ، کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ توفیق عطا فرمائی کہ میں اطمینان سے یہ کپڑا پہننے کے قابل ہو سکا، کیونکہ یہ اللہ ہی کا فضل ہے کہ ہم کپڑا پہننے کے قابل ہو سکے۔ اور پھر اس کے بعد ہم دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ اس میں جو خیر و برکت ہے وہ مجھے عطا فرما، اور جو اس کے اندر برائی کا پہلو ہے تو اس سے تو محفوظ فرما دے، کیونکہ بعض چیزیں بجائے خود مصیبت کا ذریعہ بھی بن سکتی ہیں۔ تو ہم بیک وقت اللہ کا شکر بھی ادا کر رہے ہیں، اس کا خیر بھی مانگ رہے ہیں، برکت، اور اس کے اندر جو شر کی چیز ہے، جو برائی کا کوئی اگر اس کے اندر عنصر پایا جاتا ہو، تو اس سے بھی ہم بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی توفیق خاص طلب کر رہے ہیں۔ اب اس کے بعد میں سونے جاگنے کے کچھ آداب بتائے گئے، بیٹھنے اٹھنے کے آداب۔ یہ بھی دیکھیے ہمارا دین کتنا کامل اور مکمل ہے۔ انسانی زندگی میں پیش آنے والی چھوٹی بڑی باتیں، جس کا تعلق ایمان سے ہو، اخلاقیات سے ہو، رہن سہن سے ہو، آداب سے ہو، وہ ساری چیزیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے بیان فرمائی ہیں۔ اگر ان چیزوں پر ہم عمل کریں تو ہماری زندگی کتنی پاکیزہ ہو اور کتنی اس کے اندر روحانیت محسوس کی جائے۔ اسی لیے حدیث کی اس کتاب کا ترتیب کے ساتھ آپ کے سامنے خلاصہ رکھا جا رہا ہے کہ صرف بڑے مسائل نہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کبھی برننگ ایشو ہے، سلگتے ہوئے مسائل ہیں، کبھی میجر ایشوز ہیں، کبھی بڑے مسائل ہیں، حالت یہ ہے کہ روزانہ زندگی گزارنے کے اسلامی آداب جو ہمیں بتائے گئے اس کی خبر نہیں ہے۔ اب آپ بڑے بڑے نیشنل اور انٹرنیشنل مسائل پر تو بڑے بڑے لیکچر دے رہے ہیں، سن رہے ہیں، مگر جو روزے مرہ اپنی زندگی جیسے گزارنی چاہیے سنت کے مطابق، اس سے ہمارا گھر خالی ہے، اس پر عمل ہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اس لیے ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وہ باتیں جن کا روز مرہ پریکٹیکل عملی زندگی کے ساتھ تعلق ہو، اس پر زیادہ توجہ دیں، فوکس اس پر کریں، اور اس کے بعد پھر آپ آگے بڑھتے جائیے دھیرے دھیرے، جہاں تک آپ جا سکتے ہیں، بڑے سے بڑے مسئلے تک۔ لیکن یہ درست نہیں ہے کہ روز مرہ کی زندگی تو غیر اسلامی گزرے ہماری،
ہمارے گھروں میں سنت کی کوئی خوشبو تک نہ آئے، کوئی مہک نہ محسوس ہو، اور دوسری طرف آپ دنیا میں اسلام کی بات کرتے پھریں، ترتیب ہماری الٹ جاتی ہے کبھی کبھی۔ اب یہاں پر دیکھیے کہ سونے جاگنے، بیٹھنے اٹھنے کے جو آداب سنت کے مطابق ہمیں بتائے جا رہے ہیں، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مختلف موقعوں پر دعائیں بتائی ہیں، سپلیکیشنز، ان دعاؤں کے اندر بھی بہت گہرائی ہے، بڑا مطلب پایا جاتا ہے اس میں۔ یہ کوئی ایسے تبرک کے الفاظ نہیں ہیں کہ ویسے ہی جیسے کوئی آدمی رٹ لے اور ایک خاص مناسبت سے اس کو ویسے ہی دہرا دے، اس کا ورد کر لے، ایسا نہیں ہے۔ نہ ہی کوئی کلچرل اور ٹریڈیشنل کرنے والی چیزیں ہیں یہ، کہ خانہ پوری کے طور پر لوگ کر رہے ہیں تو وہاں کا طور طریقہ ہے، میں بھی اسی طرح سے کر لوں، ایسے نہیں ہے۔ بلکہ شرعی طور پر جو دعائیں بتائی گئیں اس کے الفاظ پر بھی آپ غور فرمائیے۔ مثلاً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کے کچھ آداب بتائے کہ آدمی جب آرام کرنے کے لیے اپنے بیڈ پر جائے تو اسے کیا کرنا چاہیے، تو ان دعاؤں میں سے ایک دعا اللہم بسمک اموت و احیا، بہت جامع دعا ہے، بڑی کمپریہنسو دعا ہے اگر اس کے مطلب پر ہم غور کریں۔ اگرچہ کہ یہ دعا جو لوگ ذرا بعمل زندگی گزارتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی بچپن ہی سے یہ دعائیں سکھاتے ہیں کہ سوتے وقت کیا پڑھیں، جاگنے کے بعد کیا کہیں، یہ بات بہت اچھی ہے، مگر بڑوں کو اس کے معنی اور مطلب پر بھی غور کرنا چاہیے۔ تو اب یہ دیکھیے، اللہم بسمک، اللہ میں تیرے نام کے ساتھ، اموت و احیا کہ میں مر بھی رہا ہوں اور دوبارہ اگر اٹھوں گا، زندہ رہوں گا، تو میں تیرے ہی نام کے ساتھ صبح جاگوں گا، میری موت اور میری زندگی تیرے نام کے ساتھ ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا اس دعا کے اندر اس کی گہرائی کتنی ہے؟ حالانکہ ہم تو اپنے گھر میں، اپنے بیڈ روم میں اور اپنی بیڈ پر ہیں اور یاد کر رہے ہیں اپنی موت کو، کیا معنی ہوا اس کا کہ نیند موت کی ایک شکل تو ہے، اسی لیے نیند کو بھی موت کی ایک قسم بتایا گیا، کہ جس طرح سے آدمی نیند کی حالت میں اپنے گرد و پیش میں ہونے والی کوئی بات سے واقف نہیں ہوتا، بے خبر سو رہا ہے وہ، اسے معلوم نہیں ہے کہ اس کے کمرے میں یا آگے پیچھے اس کے اپنے گھر میں کیا کچھ ہو رہا ہے، اور پھر اس کی جو اپنی حرکتیں ہیں نیند کی حالت میں، کبھی آدمی بڑبڑاتا ہے، کچھ جملے اس کی زبان سے نکل رہے ہیں، کبھی حرکتیں وہ عجیب سی کرتا ہے، خود اسے معلوم نہیں ہوتا، اور پھر یہ نیند 5 گھنٹے 6 گھنٹے کے بعد جب آدمی پھر سے بیدار ہو رہا ہے تو گویا کہ پھر سے وہ زندگی پا رہا ہے۔ اور یہ نیند اگر آدمی غور کرے تو دراصل ابدی جو نیند ہے، یعنی پرمننٹ نیند، وہ کون سی ہے؟ موت۔ اس کو یاد کر کے سو رہا ہے وہ، تو نیند اصل موت کو یاد کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، کہ جس طرح سے نیند کی حالت میں آدمی اپنے گرد و پیش کے واقعات حالات سے بے خبر، اسی طرح سے مرنے کے بعد بھی وہ ان سب چیزوں سے بے خبر ہو جائے گا۔ فرق یہ ہے کہ نیند یہ چند گھنٹوں کے لیے ہے اور موت یہ پھر ہمیشہ کے لیے ہے، قیامت تک۔ تو روزانہ آدمی بیڈ پر جاتے ہوئے جب اپنی نیند موت کو یاد کرے گا تو اس کے ساتھ اس کے لیے ایک اور پیغام بھی ہے، کہ اگر اس رات میری موت اگر آ جائے حقیقی، تو کیا میرے اعمال اس قابل ہیں کہ میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اپنے آپ کو کھڑا کر سکوں؟ میدان محشر میں اللہ جو عالم الغیب ہے، اس کے ہاں میری برات ہو سکے گی؟ میرے نامۂ اعمال میں کچھ ہے جو وہاں پر پیش کیا جا سکے، جو قبر میں کام آئے، جو حشر میں کام آئے؟ تو گویا نیند میرے لیے ریمائنڈر ہے، موت اس کے لیے تیاری۔ تو اگر کوئی ایسی چیز ہے جو مجھے اللہ کی ناراضگی اور وہاں پر جو سزا ہے اس کی وجہ سے وہ بھگتنا پڑے، تو آدمی سونے سے پہلے اپنے عمل کو درست کرے، توبہ کر کے سوئے، معلوم نہیں کہ صبح وہ ٹھیک سے جاگ سکے گا یا نہیں جاگے گا۔ کتنے ایسے واقعات ہیں کہ آدمی اپنی بیڈ پر تو گیا صحیح سالم، صحت مند تھا، اور صبح اٹھ نہیں سکا،
उसकी डेथ बॉडी नाश को उठाया गया वहां से। तो ये पैगाम है दूसरों के लिए कि किसी की जिंदगी उसके अपने कंट्रोल में नहीं, उस पर उसका अपना पावर नहीं है। अल्लाह ताला की तरफ से जो अजल मुसम्मा फिक्स टाइम है, वो जब भी आएगा, जहां भी आएगा, जिन हालात में भी आएगा, फिक्स टाइम, वहीं पर उसकी मौत हो जाएगी। अगर मौत उसकी नहीं लिखी हुई है, सुबह बेदार होगा आराम के साथ। तो एक मोमिन वहां जब सुबह जागता है, तब भी सबसे पहले उसकी ज़बान से निकलता है अल्हम्दुलिल्लाह। कहा गया वइज़स्तैक़ज़ा क़ाला अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा मातना वइलैहिन नुशूर, कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि आराम से नींद मेरी पूरी हो गई और मैं तेरे ही नाम के साथ दोबारा जिंदा हो रहा हूँ, और तेरी ही तरफ बिल आखिर लौट कर एक दिन मुझे जाना है, यानी परमानेंट मौत तेरी ही तरफ होगी। और ये ज़िंदगी मुझे याद दिला रही है मरने के बाद की जो हमेशा की ज़िंदगी है उसको। ये ज़िंदगी तो टेम्प्ररी रोज़ाना है ना, कि आदमी 5-6 घंटे सो रहा है, फिर उसके बाद जाग रहा है, लेकिन वो जो मौत के बाद की ज़िंदगी होगी, फिर उसके बाद कोई इस तरह की नींद नहीं। और मौत जो है वो परमानेंट ख़त्म होने वाली चीज़ है, इसको ज़िंदगी को ख़त्म करने वाली चीज़ है। तो जिस तरह से नींद वो मौत को याद दिला रही है, सुबह सवेरे जब वो जागता है, तो फिर उसके लिए जो आखिरत में बेदारी है, मैदान महशर में अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने सारे इंसानों को जो पहले दिन से आखिर तक पैदा होंगे, उन सब को खड़ा किया जाएगा बेदारी की हालत में। क्योंकि हम अपने आमाल के वहाँ पर जवाबदेह होंगे, और जवाबदेह किसके लिए? अल्लाह अज़्ज़ा वजल के सामने। तो इसलिए रोज़ाना जो दुआ हम पढ़ते हैं उसकी गहराई पर ज़रा आप गौर कीजिए। सुबह जागते हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि एक दिन मुझे वहाँ भी जागना होगा मैदान महशर में पेश होने के लिए। जब आदमी इस तसव्वुर से जागेगा तो उसका ईमान नया और ताज़ा होगा। फिर क्या उस आदमी से ये तवक्को की जा सकती है कि वो सुबह सवेरे अल्लाह का शुक्र अदा करने के बाद बुराइयों में, गलत कार्यों में लगा रहे, या कमाई के मसले में हराम हलाल जायज़ नाजायज़ की परवाह ना करे? ऐसा तो नहीं। जब वो समझ कर दुआ पढ़ेगा तो ये दुआ उसको हलाल की तरफ ले जाएगी, हराम से रोकेगी। तो ये दुआएं जो हमें बताई गईं, इसके अंदर भी बड़ी गहराई है। अब इसी तरह से आप देखिए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने का जो तरीक़ा बताया, लेटने के जो आदाब बताए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुलिल आलमीन बनाकर भेजे गए। आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आने वाली जो बातें जिस तरह से आपने वजाहत फरमाई, अगर हम उस पर अमल करें तो सुन्नत पर अमल करने का भी सवाब, और तिब्बी नुक्ते नज़र से, मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी उसमें फ़ायदा ही फ़ायदा है। जैसे सोने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीक़ा था, राइट साइड पर, यानी बिल्कुल चित होकर सोने के बजाय या औंधे मुँह सोने के बजाय आप करवट पर लेटना पसंद फरमाया करते थे, और ये सबसे ज़्यादा बेहतर तरीक़ा है सोने के लिए तिब्बी नुक्ते नज़र से। और इसी तरह से कुछ ऐसे सोने के अंदाज़ हैं जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद नहीं फरमाया। जैसे अगर आदमी बिल्कुल औंधे मुंह होकर पेट के बल पर सोता है, तो ये जो नींद है या ये इस तरह का जो लेटना है, इसको आपने पसंद नहीं फरमाया। इन हाज़िही ज़िजअतुन युबग़िज़ुहा अल्लाह, कि अल्लाह ताला इस तरह की अदा को पसंद नहीं फरमाता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। सिवाय उसके कि कोई ख़ास रीज़न हो, जैसे कोई आदमी की सांस वगैरह के अंदर तकलीफ़ हो, तो उस मौके पर उसके जो सांस का निज़ाम है कुदरती तौर पर, अगर उसको थोड़ी देर के लिए औंधे लिटा दिया जाए तो वो ज़रा ज़्यादा फास्ट चलने लगता है, तो उसके लिए ज़्यादा सहूलत और आसानी हो जाती है, फेफड़े उसमें ज़्यादा दुरुस्त अंदाज से काम कर सकते हैं। ये ख़ास किस्म की जो मौक़े हैं वहाँ इस तरह सोने से मना नहीं किया गया, लेकिन आदमी जनरली सोने जागने में इस्लामी जो आदाब हैं उनको अपने सामने रखे। इसी तरह किसी मजलिस में हम अगर शिरकत करते हैं
तो कोशिश करें कि वो मजलिस भी हमारी, चाहे घरेलू बैठक हो बीवी बच्चों के साथ, फैमिली मेंबरान के साथ, तो वहाँ पर भी हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि कोई मजलिस ऐसी ना हो जिसमें बुराई, गीबत, चुगली, इस तरह की चीज़ें ना हो। ये ज़रूरी नहीं है कि आप अपने घर में बीवी बच्चों के साथ बैठे हुए हों तो आप फ्री हैं, जो चाहे जैसे चाहे बात करें, नहीं। वहाँ पर भी हमारे लिए यही आदाब बताए गए। हमारी मजलिस चाहे घरेलू मजलिस हो, आप बेशक बेतकल्लुफी के साथ गुफ्तगू कर सकते हैं, जायज़ हद तक हंसी मजाक भी हो सकता है फैमिली मेंबरान के साथ, घरेलू रोज़ाना की जो ज़िंदगी है उसमें, लेकिन उसमें भी गीबत, चुगली, झूठ, इस तरह की चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। और मजलिस में थोड़ा सा अल्लाह ताला को भी याद कर लिया करें, और घरेलू मजलिस हो और अल्लाह को याद करेंगे तो उसका ज़्यादा फ़ायदा होगा, वो मजलिस भी मुबारक बन जाएगी। और इसलिए कहा गया कि अगर कोई किसी मजलिस में बैठे और अल्लाह का ज़िक्र तक ना करे तो उसका वबाल उसी पर आएगा। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मजलिस वग़ैरह होती तो ज़ाहिर है कि अब आपकी मजलिस से ज़्यादा बाबरकत और मुक़द्दस मजलिस और कौन सी हो सकती जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ़से नफीस मौजूद हों और सहाबाए किराम आपके इर्द गिर्द बैठा करते थे, मगर इसके बावजूद मजलिस जब ख़त्म होती तो दुआ पढ़ लिया करते थे। तो ये जो दुआएं हैं ये क्यों हैं? हो सकता है कि हमारी जल्दबाजी में या गफलत में, कोताही की वजह से, या सबकत लिसानी से कोई ऐसी बात ज़बान से निकल गई हो जो नापसंदीदा हो, या एक मोमिन के लिए तकवा और परहेजगारी के मुनाफी हो। अमदन करना ये तो बिल्कुल दुरुस्त नहीं, लेकिन कभी कभी इंसान है, कोई बात ऊंच नीच, कोई ऐसी गर्मी सर्दी, कोई भी बात हो सकती है। तो इसलिए मजलिस का कफ़ारा दुआओं के ज़रिए से कि उसके अंदर कोई भूल चूक हो गई तो इस दुआ की वजह से अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमाने वाला है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी देखिए कि बैठा करते थे मुख्तलिफ़ अंदाज से आप, और मुख्तलिफ़ सहाबा ने जो अदाएँ आपकी देखी उसको उसी तरह से नकल किया, जिसमें यह है कि बैठने उठने में बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी वसत दे दी गई है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बैठने की एक ख़ास पोजीशन और एंगल बता दिया गया हो, इससे आगे पीछे आप बैठ ही नहीं सकते, ये तो फिर ज़िंदगी मुश्किल से गुजरेगी। यहाँ पर सिर्फ आदाब बताए गए कि आपकी कोई हरकत ऐसी ना हो जो आपके लिए या आपके साथ जो बैठे हुए हैं उनके लिए तकलीफ़ का सबब बने, बाकी आपके लिए इख्तियार दे दिया गया कि जिस जहाँ आप जिस पोजीशन में ज़्यादा कंफर्टेबल फील करें वो उसी अंदाज से आप बैठ सकते हैं। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा लेटे हुए थे तो एक पांव आपका दूसरे पांव पर था, तो पांव का दूसरे पांव पर रखकर जैसे बैठते वक्त भी बाज़ लोगों की आदत होती है कि वो ज़्यादा अपने को रिलैक्स करने के लिए एक टांग दूसरी टांग पर रखते हैं, तो इसमें कोई ममानात नहीं है। और ख़ास तौर पर यह डिपेंड करता है कि आपके इर्द गिर्द में कौन लोग हैं। इसी तरह से कभी ऐसे हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह से आप बैठे हुए थे जिसको उकड़ू बैठना कहते हैं, तो ये भी बैठने की एक कोई ऐसी बात नहीं है। कभी कभी आदमी अपने आप को थोड़ा सा आराम पहुंचाने के लिए इस तरह घुटने वगैरह अपने सीने को लगाकर ऐसे ही बैठता है, अपने हाथ अपने पाँव को लपेटे हुए। ख़ास तौर पे आपने देखा होगा सर्दी वगैरह जाड़े के दिनों में कुछ लोग इस तरह की बैठक को ज़्यादा पसंद करते हैं। और कभी ऐसे भी होता है कि आदमी जब बैठे तो आलती पालती पर, यानी बिल्कुल इत्मीनान के साथ, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी ऐसे होता फजर के बाद आप बैठते तो इत्मीनान की बैठक जैसे होती थी, क्योंकि आप सूरज निकलने तक बैठते आम तौर पर, और ये वो मजलिस होती सुबह की जिसमें सहाबाए किराम से सवाल जवाब वगैरह मुख्तलिफ़ चीज़ें उस पर डिस्कस वगैरह हुआ करती थी। तो अब इसका वक्त भी ज़रा ज़्यादा लंबा होता। अगर अत्तहियात की पोजीशन में बैठा हुआ हो आदमी इतने तवील दौरानिए में, तो उसके लिए थकान भी हो सकती है, या इसी तरह कोई ख़ास एंगल से बैठा हुआ हो तो उसके लिए भी थकान हो सकती है। तो ऐसा अंदाज़ जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी इस तरह से भी बैठा करते थे, तो इसका मतलब क्या है? मुख्तलिफ़ एंगल्स थे, मुख्तलिफ़ अदाएँ थीं बैठने की, और इसके अंदर वसत दे दी गई।
یہ نہیں ہے کہ اس طرح سے بیٹھیں یا اس طرح سے نہ بیٹھیں، صرف یہ ہے کہ مجلس کے آداب کو سامنے رکھتے ہوئے آپ جس طرح کمفرٹیبل محسوس کریں، اسی طرح سے آپ کے اوپر جو کپڑا ہے اس حساب سے بھی آپ، ایسا نہ ہو کہ آپ ایسے اینگل سے بیٹھیں کہ آپ کا کپڑا جو ہے نیچے کھل جائے اور برہنہ آپ ہو جائیں یا اس طرح بے ستری ہو جائے۔ یہ خاص طور پر اس وقت ہوتا ہے جب صرف ایک ہی کپڑا آدمی لپیٹا ہوا ہو، لیکن اگر کوئی آدمی بھرپور ساتر قسم کا لباس ہے، جیسے شلوار الگ ہے، شرٹ الگ ہے، یا اسی طرح سے اس کے دو تین کپڑے اس کے اوپر ہوں، تو اس میں یہ بے ستری والی جو بات ہے اس کا چانس کم ہو جاتا ہے۔ اور اگر مجلس میں بیٹھنے کی بھی کچھ باتیں بتائی گئیں کہ مجلس میں اس طرح سے آدمی بیٹھے کہ دوسرے جو آئیں تو ان کے لیے تھوڑی سی جگہ بنا دی جائے، اور یہ قرآن کریم کا بھی حکم ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس پر بڑی تاکید فرمائی کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں، وہ تو ایسی بابرکت مجلس ہوا کرتی تھی جس میں مختلف صحابہ کرام کی خواہش ہوتی کہ آپ سے قریب تر ہو کر بیٹھیں تاکہ زیادہ سے زیادہ خیر و برکت وہ حاصل کر سکیں، اس لیے کبھی کبھی مسجد میں وسعت ہونے کے باوجود تنگ پڑ جایا کرتی تھی۔ تو یہاں خاص طور پر حکم دیا گیا کہ مجلس کے اندر وسعت پیدا کرو، یعنی دوسروں کا خیال رکھو، اور یہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے ساتھ خاص نہیں، بلکہ کہیں بھی وعظ و نصیحت کی محفل ہے، کہیں پر کوئی بات چیت ہو رہی ہے دین کے حوالے سے، لوگ سننے کے لیے آ رہے ہوں، اب ایک صاحب بیٹھے ہوئے اپنے پورے پاؤں پھیلا کر اور ان کو آنے جانے والوں کی کوئی فکر نہیں ہے، اور وہ ایک آدمی ہے لیکن چار آدمیوں کی جگہ کو گھیرے ہوئے ہیں، تو یہ چیز دیکھنے میں بھی معیوب لگتی ہے۔ اور خیر کی بات آپ لوگوں سے روکنا چاہتے ہیں، جہاں چار آدمی بیٹھ سکتے ہوں وہاں اکیلا آدمی بیٹھنے کا مطلب ہے تین کو آپ محروم کر رہے ہیں۔ تو ایسی مجلس میں جہاں وعظ و نصیحت وغیرہ ہو، لوگ زیادہ آ رہے ہوں، تو وہاں پر ایسے سمیٹ کر بیٹھیں کہ زیادہ سے زیادہ گنجائش نکل آئے، یہ معنی ہے۔ تو کہا گیا کہ ولیکن توسعوا وتفسحوا، کہ ایسے بیٹھو کہ اس کی وجہ سے دوسروں کے لیے کوئی تکلیف نہ ہو، ایسی گنجائش تم پیدا کرو۔ اور اسی طرح مجلس کے آداب میں ایک بات ہے کہ ایک آدمی ایک جگہ پر بیٹھا ہوا ہے، بعد میں ایک صاحب آتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں اٹھو جی جاؤ پیچھے تم، تو یہ چیز آداب کے خلاف ہے۔ یہاں پر کیا ہے، فرسٹ کم فرسٹ سرو، کہ جو آدمی پہلے آیا یہ اس کا حق ہے۔ ہاں اگر کسی وجہ سے بعد میں آنے والا وہاں پر بیٹھنا چاہتا ہو اس کی اجازت لے، وہ روپ سے نہیں، اجازت لے اس کی، کہ اجازت کے ذریعے سے آپ اس کو پیچھے کرنا چاہیں، وہ بھی کوئی خاص بات ہو تب، ورنہ مجلس کے جو آداب ہیں اس میں سے ایک بات یہ بھی کہی گئی کہ صحابہ کرام کیا کرتے تھے، کنا اذا اتینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم جلس احدنا حیث ینتہی، جب کبھی ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں داخل ہوتے تو جہاں جگہ ملتی وہاں بیٹھ جاتے، ایسا نہیں ہوتا کہ لیٹ آئیں اور سب سے آگے جانے کی کوشش کریں، اس سے دوسروں کی گردن پھلانگتے ہوئے جانا یہ ویسے بھی بے ادبی ہے، غیر شائستگی بھی ہے۔ اس کا طریقہ یہ کہ جہاں جس کو جگہ ملے وہیں پر بیٹھ جانا چاہیے، سوائے خاص حالت کے کہ آپ کو آگے جانا ہے کسی خاص مصلحت سے، تب آپ جائیں اور اس کی اجازت لیں۔ جمعہ وغیرہ کے دن بھی خاص طور پر اس کا اہتمام کرنا چاہیے، جیسے کہ صحیح بخاری کے اندر بتایا گیا کہ جو آدمی جمعہ کے دن، جمعہ کیونکہ ایک خاص دن ہے اور یہ اجر و ثواب سے بھرپور ہے، اس میں بہت سے مواقع رکھے گئے ہیں کہ اس میں ہم عمل کریں، اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ ہمیں بہت زیادہ دیں گے۔ دعا کی قبولیت، درود و سلام کثرت کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا گیا، اسی طرح سے ہمارے لیے یہ آداب بتائے گئے کہ جمعہ کے دن اگر کوئی آدمی صبح سویرے جلدی، مطلب غسل وغیرہ کر کے، جمعہ نہانے کا دن ہے، نہا کر، صحیح بخاری میں جو کہا گیا کہ وہ صاف ستھرے کپڑے پہنتا ہے جو بھی اس کے پاس اویلیبل ہیں، صاف ستھرے کپڑے، اسی طرح اپنے بال وغیرہ یعنی تیل لگا کر، خوشبو جو اس کے پاس میسر ہو، یعنی خوشبو سے مراد یہ بھی میک شور کریں ایسی خوشبو نہیں کہ آپ کی وجہ سے دوسرے تکلیف میں پڑ جائیں، بلکہ ایسی عمدہ خوشبو جو آپ کے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی فرحت کا ذریعہ بنے۔ اور اسی طرح سے جب آدمی مسواک وغیرہ کرے اور پھر اس کے بعد، یعنی مکمل صفائی پاکیزگی،
کپڑے وغیرہ تبدیل کرنے کے بعد پھر جلدی سے جلدی مسجد پہنچنے کی کوشش کرے، خطبہ جمعہ شروع ہونے سے پہلے۔ مسجد جب جانے کے بعد وہاں پر جہاں جگہ ملے وہاں پر وہ بیٹھ جائے۔ یہ ہے اصل میں اس باب سے، اس حدیث کا بڑا گہرا تعلق، کہ جمعہ کا دن جو کہ بہت اہم دن ہے، اس میں بھی تم یہ کوشش نہ کرو کہ دیر سے جا کر مسجد کی اگلی صفوں میں بیٹھنے کی کوشش۔ جیسے بعض لوگوں کا طریقہ ہے کہ آتے دیر سے ہیں اور پوری صفوں کو پھلانگتے ہوئے آ کر چاہتے ہیں کہ پہلی صف میں جگہ بنائیں کسی طرح سے، یہ بالکل غلط ہے، غیر اخلاقی بھی ہے۔ طریقہ اس کا یہ ہے کہ اگر آپ کو پہلی صف چاہیے تو آپ پہلے چلے جائیے مسجد میں، بعد میں اگر آپ جا رہے ہوں تو جہاں جگہ ملے آخری میں وہیں پر آپ کو بیٹھنا چاہیے۔ اور کہا گیا ثم یخرج فلا یفرق بین اثنین، پھر دو آدمی بیٹھے ہوئے ہیں وہاں جا کر آپ تیسرے بن گئے، بیٹھ گئے ان کے درمیان، یہ چیز بھی درست نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد جب مسجد میں پہنچیں تو پھر کیا کرنا چاہیے، بیٹھ جائیں وہاں جا کر جمعہ کے دن۔ اب ایک آدمی، خطبہ جمعہ تو شروع ہو رہا ہے سمجھ لیجئے 12:30 بجے اور آپ پہنچے 11 بجے، زیادہ ثواب لینے کے لیے، تو اب آپ کے پاس تو 1.5 گھنٹے کا وقت ہے، تو 1.5 گھنٹہ کیا آپ ویسے ہی خالی بیٹھیں گے؟ یا ایون اگر 5 منٹ بھی آپ کے پاس ہوں تو کیا خالی بیٹھیں گے؟ نہیں۔ ثم یصلی ما کتب لہ، پھر کہا گیا کہ جتنی آپ نفل پڑھ سکتے ہیں اس موقع سے فائدہ اٹھائیے، 2-2 رکعت کر کے پڑھتے جائیے۔ اور یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ 4 رکعت پڑھیں یا 6 رکعت پڑھیں، بلکہ جتنی آپ کو موقع ہے، فرصت ہے، اتنی آپ نوافل پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ سنت جو ہے اس کی تعداد مقرر ہے، فرض اس کی بھی تعداد مقرر ہے، مغرب کی 3 رکعت، عشاء کی 4 رکعت، فجر کی 2 رکعت، یہ فکس ہے۔ اسی طرح سے ہم پڑھیں گے، چاہے وقت زیادہ ہو یا کم ہو، لیکن جو رکعت فکس ہیں مغرب، یہ فرض نمازوں میں، اسی طرح سے سنت، فجر کی 2 رکعت سنت ہے تو 2 ہی پڑھیں گے، ہم 3 تو نہیں پڑھ سکتے۔ مغرب کے بعد 2 رکعت سنت ہیں تو اسی طرح سے 2 رکعت سنت پڑھیں گے، لیکن نفل جو نماز ہے اس کی کوئی تعداد مقرر نہیں ہوتی، آپ وقت کے حساب سے اور اسی طرح اپنی دلچسپی اور رغبت کے حساب سے جتنی چاہے آپ پڑھتے جائیے، 2 رکعت 4 رکعت 6 رکعت 2-2 کر کے پڑھتے جائیے، 2 رکعت کے بعد سلام پھیر دیے، پھر اس کے بعد میں 2 رکعت۔ تو اسی طرح جمعہ کے دن بھی کہا گیا کہ آپ جب پہلے مسجد میں جائیں، جتنی آپ کو رغبت اور شوق ہے 2-2 رکعت کر کے نماز پڑھتے جائیے۔ پھر اس کے بعد کیا ہے، ثم ینصت اذا تکلم الامام، پھر جب امام آ کر گفتگو شروع کرے، یعنی خطبہ شروع ہو گیا، تو اس کے بعد کوئی بات چیت کرنے کی اجازت بالکل نہیں، خاموشی کے ساتھ خطبہ سننے کا حکم دیا گیا سب لوگوں کے لیے۔ تو اس کا فائدہ کیا ہے، یعنی جو آدمی جمعہ کے دن غسل کر کے، پاک صاف کپڑے پہن کر، خوشبو وغیرہ کا اہتمام کر کے بروقت مسجد پہنچے، نوافل کا بھی زیادہ سے زیادہ اہتمام کرے اور خطبہ توجہ کے ساتھ سنے، تو پھر اس کے لیے کہا گیا الا غفر له ما بینه وبین الجمعۃ الاخرى۔ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس طرح کرنے سے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو جو اس جمعہ اور اگلے جمعہ کے درمیان ہیں ان کو معاف فرما دے گا۔ یعنی انسان کی زندگی میں چھوٹی موٹی خطائیں، لغزشیں تو ہوتی رہتی ہیں، بھول چوک، تو اللہ تعالیٰ یہ جو بھول چوک ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس عمل کی وجہ سے معاف فرما دے گا، اتنا بڑا فائدہ ہے اس کے لیے۔ اور کام دیکھیے آپ، بہت تھوڑا سا کام ہے لیکن ثواب اس کا کتنا زیادہ رکھا گیا ہے۔ تو یہ ثواب لینے کے لیے تھوڑا سا لوگ اہتمام کریں، جیسے بعض لوگ بڑی جاتے تو ہیں جمعہ کو، لیکن پہنچتے کب ہیں، جب خطیب صاحب خطبہ جمعہ شروع کرنے کے لیے ممبر پر بیٹھ گئے، تو ایسی صورت میں جمعہ کی جو فضیلت اور برکت ہے اس سے وہ آدمی محروم ہو جائے گا۔ جمعہ کا خاص جو ثواب اور فضیلت ہے وہ اس وقت تک ہے جب تک کہ خطیب ممبر پر نہ بیٹھے، جو ہی خطیب ممبر پر بیٹھ گیا تو سمجھ لیجئے کہ وہ رجسٹر جو خاص طور پر فرشتے حاضری لینے کے لیے خاص طور پر وہاں ٹھہرے ہوئے ہوتے ہیں، وہ رجسٹر بند ہو گیا۔ تو ایکسٹرا جو ثواب، فضیلت
جمعہ کی برکت ہے ایکسٹرا، اس سے وہ آدمی محروم ہو گیا۔ تو اس میں جب آدمی اتنی کوشش کر کے جاتا ہی ہے جمعہ کے لیے، کیوں نہیں 5 منٹ پہلے، کیوں نہیں 10 منٹ پہلے پہنچتا کہ وہ پورا ثواب بھی حاصل کر سکے، فضیلت کا بھی مستحق بن سکے۔ تو اس کے لیے صرف ایسا اہتمام کہ اس کو صرف تھوڑی سی دیر پہلے مسجد میں پہنچ جانا چاہیے کہ اطمینان کے ساتھ وہ نماز پڑھ سکے۔ اور پھر اسی طرح سے کہا گیا، کسی مجلس میں 2 آدمی گفتگو کر رہے ہوں، آپ اچانک تیسرے جا کر وہاں ویسے ہی نہ بیٹھیے، کیا معلوم کہ وہ کوئی خاص مشورہ کر رہے ہوں اور وہ پسند نہ کرتے ہوں کہ کوئی تیسرا آدمی آ کر وہاں پر مداخلت کرے۔ تو اس کا صحیح طریقہ یہ، یا تو ان سے پوچھ لیجئے، آپ اجازت اگر ہو تو بیٹھ سکتے ہیں۔ لا یحل لرجل ان یفرق بین اثنین الا باذنہما، کہ جہاں 2 آدمی بیٹھے ہوئے ہوں تو تیسرے کے لیے یہ درست نہیں ہے کہ ان کی اجازت کے بغیر جا کر وہاں پر ان کو ڈسٹرب کرے۔ ہاں، اجازت لے کر آپ بیٹھنا چاہیں تو بیٹھ سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے جیسے ہم نے کہا کہ آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ جب بھی اس کی مجلس ہو تو اس میں کوئی گناہ اور کوئی غلط چیز نہ ہو، اور مجلس جب ختم ہو جائے تو وہی کفارہ مجلس کی دعا۔ کفارہ مطلب کیا ہے؟ کمپنسیٹ کر دینا، یعنی جو ہم سے خطائیں، لغزشیں وغیرہ ہو گئیں، اللہ تعالیٰ اس دعا کی وجہ سے اس کو معاف فرما دے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، اگر اتنے الفاظ آپ کہیں تو حدیث جو ترمذی کے اندر ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا غفر له ما کان فی مجلسہ ذلک، تو اللہ تعالیٰ اس دعا کے پڑھنے سے اس مجلس میں جو اس سے خطا، لغزش ہو گئی، غلطی، اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا۔ دیکھیے اسلام میں کتنی وسعت رکھی گئی، اور اللہ تعالیٰ جو رحمان اور رحیم اللہ کی صفات میں سے ہے، کہ گویا کہ گناہوں سے، غلطیوں سے معافی کے لیے معمولی باتیں کافی ہیں، اور وہ معمولی چیزوں کی وجہ سے ہمارے گناہ اگر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں معاف ہو سکتے ہوں تو پھر ہمارے لیے کتنی خیر و برکت کی وہ مجلس ہے۔ اس کے بعد ایک اور چیپٹر ہے، بہت اہم عنوان ہے، باب الرؤیا وما یتعلق بها، خواب اور اس سے متعلقہ چیزیں، ڈریم اور اس سے متعلقہ چیزیں۔ تو یہ دیکھیے کہ بہت ہی اہم چیپٹر ہے، بہت اہم عنوان ہے یہ، اور اس کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سورہ یوسف، اس کا جو تاریخی پس منظر ہے، اس کو اپنے ذہن میں رکھیے۔ اس میں مختلف خوابوں کا ذکر کیا گیا، کچھ خواب اس کو آسانی سے سمجھنے کے لیے ہم اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، کچھ خواب ہیں جس کے اندر واقعی کوئی خبر دی جا رہی ہے، کوئی خبر ہے، کوئی نیوز ہے، اور کچھ خواب ہیں جو شیطان کی طرف سے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جو جیسے کہ آپ سمجھ لیجئے عکس ہے، دن بھر آدمی سوچ رہا ہے، ریفلیکشن، رات میں مختلف چیزیں، پراگندا، اس طرح کی چیزیں جو اس کو یاد بھی نہیں رہتی اور اس کا کوئی معنی اور مفہوم بھی نہیں ہوتا، جو کچھ آدمی دن میں سوچ رہا ہے اس طرح کی چیزیں۔ تو یہاں پر خواب سے متعلق کچھ آداب ہیں۔ سب سے پہلی چیز خواب کے بارے میں، دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو صحابی جلیل مشہور راوی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے خود سنا ہے، کیا ہے؟ لم یبق من النبوت الا المبشرات، اب نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے، کوئی نبی قیامت تک کسی بھی معنی میں نہیں آ سکتا، لیکن خوشخبری مل سکتی ہے۔ تو صحابہ کرام نے دریافت کیا، وما المبشرات، یہ خوشخبریاں کیا ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، قال الرؤیا الصالحہ، نیک اور سچے خواب، صحیح بخاری کے الفاظ ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ الرؤیا الصالحہ جو کہا جا رہا ہے، وہ جو شیطانی خواب جیسے میں نے کہا، یا دن بھر آدمی پراگندا ذہن سے سوتا ہے تو بعض چیزیں وہی اس کی ذہن کا جو مشین چل رہی ہے اس میں وہی چیزیں، وہی عکس دکھائی دیتا ہے، وہ نہیں۔ الرؤیا الصالحہ، نیک اور صالح جو خواب ہے وہ، تو وہ تو خوشخبری کی شکل میں ملے گا، بلکہ اس کو تو کہا گیا کہ
یہ جو خواب ہے وَرُؤْيَ الْمُؤْمِن جُزْءٌ مِّن سِتَّةٍ وَأَرْبَعِينَ جُزْءًا مِّنَ النُّبُوَّةِ، صحیح بخاری اور مسلم کے الفاظ ہیں کہ مومن کا جو خواب ہے نبوت کے 46 درجے ہیں، ان میں سے اس کو ایک درجہ حاصل ہے، یعنی یہ بھی ایک بشارت ہے. اور یہ جو انبیاء کرام علیہم السلام کو آپ دیکھیں گے خواب خواب خواب، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام سورہ صافات میں ذکر کیا گیا، انہوں نے خواب ہی دیکھا تھا نا اپنے بچے کو قربان کرنے کے حوالے سے، تو وہ خواب تھا. لیکن نبی کا جو خواب ہے وہ رؤیا صالحہ ہوتا ہے. اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف خواب آپ نے اس کا ذکر فرمایا، تو وہ اس طرح ہوا کرتا تھا کہ جو کچھ آپ دیکھتے دن میں بالکل ایز اٹ از دکھائی دیتا، جو کچھ آپ نے دیکھا ہوا ہے یہ رؤیا صالحہ ہے. اور ایسے ہی آپ دیکھیے سورہ یوسف کے اندر حضرت یوسف نے بچپن میں ایک خواب دیکھا، اپنے والد گرامی حضرت یعقوب علیہ السلام کے سامنے اس کا ذکر فرمایا، نبی وہ پہچان گئے. تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے، بیٹا چونکہ کم عمر تھا، وہ خواب کا مطلب ان کو نہیں بتایا، البتہ اس کی ایک تدبیر بتا دی، احتیاطی تدبیر کہ تم جو ہے یہ خواب کسی کو نہ بتاؤ وغیرہ وغیرہ. اور پھر اس کے بعد جو کچھ واقعہ ان کے ساتھ پیش آیا، اور پھر اسی طرح سے جب وہ جیل میں ناکردہ گناہ کی وجہ سے جیل میں ڈال دیے گئے، لوگ گناہ کر کے جاتے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام نے گناہ کا انکار کیا، انکار کرنے کی وجہ سے ان کو جیل میں رکھا گیا، وہ بھی ایک طویل واقعہ ہے. تو وہاں پر دو آدمیوں نے خواب دیکھا، اور وہ خواب لے کر حضرت یوسف علیہ السلام ہی کے سامنے وہ پیش ہوئے، اور پھر حضرت یوسف نے ان کے خواب سننے کے بعد جو تعبیر بتائی مطلب اس کا بالکل ویسے ہی ہوا، ایک کو سولی کی سزا ہو گئی اور دوسرا اس کو جو ہے رائل جو ڈیوٹی ہے رائل پیلس میں وہ ڈیوٹی اس کو مل گئی، تو وہ بھی خواب ہی تھا. تیسرا ایک خواب جس کا وہاں ذکر کیا گیا بادشاہ کو، کہ بادشاہ وقت اس نے ایک خواب دیکھا اور وہ چاہتا تھا کہ، کیونکہ وہ خواب دیکھنے کے بعد اسے محسوس ہوا یہ روزانہ جو آدمی کبھی دیکھتا ہے خواب وغیرہ یہ اس طرح کی چیز نہیں ہے، یہ کوئی خاص مجھے اشارہ دیا جا رہا ہے، لیکن کیا ہو سکتا ہے. اس نے کوشش کی کہ آس پاس میں جو لوگ ہیں ان سے اس کا مطلب جانے، مگر کوئی اس قابل نہیں تھا کہ وہ مطلب اس کو بتائے اس طرح کے جس سے وہ مطمئن ہو سکے. پھر بالآخر وہ یوسف علیہ السلام کے سامنے پیش کیا گیا، انہوں نے اس کا مطلب بتایا، پھر وہ آنے والی جو قحط سالی وغیرہ اس کے اندر کس طرح سے حفاظتی اقدامات کرنے چاہیے، پیشگی بندوبست کرنا چاہیے، وہ ساری تدبیریں بتائی وغیرہ وغیرہ. اپنی جگہ یہ واقعات طویل ہیں، مگر یہاں یہ تینوں خواب، نبی کا خواب، جیل کے اندر جو قیدی تھے ان کا خواب، بادشاہ وقت کا خواب، یہ تینوں خواب کا ذکر کیا گیا. تو اس میں جو بات میں بتا رہا ہوں کہ بعض اوقات خواب یہ اشارہ ہوتے ہیں، مگر یہاں پر کچھ باتیں سمجھنے کی ہیں خواب کے سلسلے میں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ خواب یہ ہر ایک کے سامنے ذکر نہ کیے جائیں، یہ آداب کے خلاف ہے. کیا معلوم کہ آپ کے لیے کوئی خیر کی خبر ہو اور جس کے سامنے آپ بیان کر رہے ہیں وہ حسد کرنے والا ہو آپ کے خلاف. یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کیا کہا تھا، اس خواب کے بارے میں کسی کو نہ بتانا. تو کوئی خواب اس طرح کے بھی ہو سکتے ہیں. اگر خواب کا کوئی مطلب برا ہو مثلا، تو پھر بھی آپ کسی مخالف کے سامنے ذکر کریں گے تو گویا آپ اس کو مزید خوش کر رہے ہیں. تو دونوں صورتوں میں مناسب نہیں ہے کہ ہر ایک کے سامنے اس کا ذکر کیا جائے. دوسری چیز اس بارے میں یہ ہے کہ خواب جھوٹا بیان کرنا یہ بہت سخت منع کیا گیا. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن بعض خاص باتوں سے منع فرمایا ہے ان میں سے ایک یہ ہے کہ او یری عینہ ما لم ترا، یعنی آپ ایسی چیز بیان کرنے لگ گئے جو آپ نے دیکھا ہی نہیں مگر خواب کی شکل میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں، یعنی جھوٹی بات، جھوٹا خواب. یہ سخت وعید ہے اس کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سختی کے ساتھ منع فرمایا، جو کچھ دیکھا ہے وہ اتنا ہی،
उसमें अगर आप आगे पीछे लगा देंगे तो हो सकता है पूरे ख्वाब का मतलब उल्टा हो जाए, क्योंकि ख्वाब एक इशारा है और जितना आपको दिखाया गया उससे आप आगे पीछे करते हैं तो वह मतलब बदल भी सकता है। और इसी तरह से ख्वाब की अपनी एक ज़बान है, लैंग्वेज। तो ख्वाब उसी आदमी के सामने बयान करें जो आदमी मुत्तकी नेक साले हो और जो ख्वाब के बारे में कुछ बता सकता हो, और जितना आपने देखा उतना ही उसके सामने बयान करने की ज़रूरत है। और इसी तरह से जिसके सामने आप बयान कर रहे हो, जो आपका जो भी ख्वाब है, उसकी अपनी एक ज़बान है। अगर वो आदमी ज़बान से वाकिफ हो इशारे, तो वो आपके ख्वाब का दुरुस्त मतलब बता सकता है, और अगर वो ज़बान से वाकिफ ना हो तो उसका मतलब दुरुस्त नहीं बता सकता। तो बास चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पे सांप कोई देख रहा है, आग कोई देख रहा है, तो उसका मतलब क्या है और इसमें पैगाम क्या दिया जा रहा है, इसका भी डिपेंड करता है। सांप को आपने मारा या सांप ने आपको डस लिया या सांप आपको देखकर भाग गया, हर एक का माना अलग अलग होगा। सांप ओवरऑल दुश्मनी, आपकी मुखालफत, इस पर दलालत करता है, लेकिन यह भी डिपेंड करता है कि उसके बाद क्या हुआ। यह मैं सिर्फ एक इशारा दे रहा हूं, वरना ख्वाब का अपना एक उनवान अलग है। और ख्वाब के सिलसिले में जो आदाब इसमें बताए गए हैं, अगर कोई आदमी ऐसा कोई ख्वाब देखे जो डरावना किस्म का हो, खौफजदा करने वाला हो, तो उसका भी तरीक़ा बताया गया कि यह शैतान की तरफ से, फमन रा शई अन यकरहु फल यनफुस अन शिमालिही सलासन, कि कोई आदमी ऐसी कोई नागवार चीज़ देखता है ख्वाब में तो उसे क्या करना चाहिए, तीन बार थुतकार दे, हल्का सा थुतकार दे लेफ्ट साइड पर, और फिर उसके बाद अपना पहलू बदल कर सो जाए। और वल यतअव्वज़ मिनश शैतान फइन्नहा ला तदुर्रुहु, फिर औदु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम पढ़ ले, तो वो चीज़ फिर आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। कि शैतान की तरफ से अगर कोई हमला हो रहा है तो अल्लाह ताला महफूज फरमा देगा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ने की वजह से। तो ख्वाब का जो अंदाज़ है कि अगर बुरे कोई ख्वाब हो तो इस तरह से उसको, और इसके लिए यह है कि सोते वक्त अगर आदमी, जो इससे पहले ज़िक्र किया जा चुका है कि मसनून दुआ पढ़कर उस आदाब के साथ सोएगा, तो इंशाअल्लाह ये जो शैतानी असरात हैं इससे आदमी महफूज रहेगा। अब उसके बाद में एक चीज़ है कि घर के अंदर आने जाने के जो आदाब हैं, इसमें से एक बताया गया सलाम करके दाखिल होना चाहिए, क्योंकि घर में जब आप दाखिल हो रहे हैं सलाम करेंगे तो अल्लाह ताला की तरफ से सलामती, रहमत और बरकत नाजिल होगी। तो क्या आप नहीं चाहते कि आपके घर में सलामती दाखिल हो, तो आप सलाम करके दाखिल हो। बच्चों को भी इसकी आदत डालें, जैसे कहा गया या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू, किसी भी घर में अचानक मत चले जाओ, इजाज़त लेकर जाओ। और फिर वह तुसल्लिमु आला अहलिहा, ये आदाब बताए गए, सलाम करके दाखिल होना चाहिए। जब सलाम करके तुम दाखिल हो, सुनने वालों के लिए क्या है, वइज़ा हुय्यितुम बितहय्यतिन फहय्यू बिअहसन मिन्हा अव रुद्दूहा, जब कोई सलाम करे तो उससे बेहतर अंदाज से तुम जवाब दो। उसने अस्सलामु अलैकुम कहा, आप अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह थोड़ा सा इजाफा करके, क्योंकि वो दुआ है और आप उसको आगे बढ़कर मजीद दुआ दे रहे हैं, तो दोनों तरफ से दुआ का एक्सचेंज हो रहा है। आने वाला भी सलाम कर रहा है, बैठने वाले घर के अंदर के जो लोग हैं वो भी सलाम कर रहे हैं। तो क्या ही अच्छा मंज़र हो कि बच्चे घर में आते हुए सलाम करें और वो कबूलियत का वक्त हो, अल्लाह ताला बच्चों की ज़बान से निकलने वाली जो दुआ है कबूल फरमा ले और हमारे घर पर रहमत व बरकत नाजिल हो। इसी तरह आप सलाम करते हैं तो वो दुआ कबूल हो जाए कि अल्लाह की सलामती हो, रहमत हो, बरकत हो, तो आने वाला भी, सुनने वाला भी उसका जवाब देता है, तो हर तरफ से खैर ही खैर है। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम करने को बहुत ज़्यादा पसंद फरमाया। आपने फरमाया अय्युल इस्लामी खैर, बेहतर इस्लाम क्या है, तुतइमुत्ताम व तक़रउस्सलाम अला मन अरफ़्ता व मन लम तअरिफ़, कि तुम लोगों को खाना खिलाओ, ये सिर्फ गरीबों के लिए नहीं, मिलने जुलने वालों को भी, ताकि दिल की कदूरतें दूर हों। और फिर मुलाकात हो, सलाम,
अब देखा यह गया है कि बहुत सारे लोग जो बड़े लोग हैं घर पे घर में आते हैं तो सलाम नहीं करते, वो वैसे ही हेलो हाय शुरू कर देते हैं। तो तरीक़ा ये है सलाम। इसी तरह फ़ोन उठा रहे हैं तो फिर सलाम करना बड़ा मुश्किल सा लगता है। बाज़ लोग तो अगर आप कभी फ़ोन आता है सलाम करें तो वो उल्टा जवाब देना ही नहीं चाहते, गोया कि फ़ोन में सलाम करना या सलाम का जवाब देना उनके नज़दीक मायूब है। हालांकि सुनने वाला भी मुसलमान, जिससे आपकी बात हो रही है वो भी मुसलमान। तो सलाम मोहब्बत को आम करें, आम करें। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहादीस ख़ास तौर पर ज़िक्र फरमाई उनमें से एक ये है कि तुम सलाम को अफशुस सलाम ज़्यादा से ज़्यादा आम करो। ये नहीं कि कोई आपका रिश्तेदार दोस्त है उसको देखकर सलाम करो, बल्कि आपने फरमाया जिसे तुम जानते हो और जिसे तुम नहीं जानते उसे भी सलाम करो, और वो भी तुम्हारे सलाम का उसी अंदाज़ से जवाब दे। तो जो लोग सलाम और इसको अपनी एक आदत बना लेते हैं, दुआ के साथ साथ उसके अंदर खैर और बरकत भी है। जैसे एक साहब आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में, उन्होंने अस्सलामु अलैकुम कहा, बैठ गए। आपने जवाब देते हुए कहा 10। दूसरे आए और उन्होंने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तो फिर बैठ गए। आपने उनका जवाब दिया और कहा 20। फिर तीसरे आए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, उन्होंने कहा, तो आपने उनका पूरा जवाब दिया और कहा 30। क्या मतलब? जिसने छोटा सलाम किया उसको 10 नेकियां मिली, और जो व रहमतुल्लाह का इजाफा किया उसको 20 नेकियां मिली, और जो व बरकातुहू कहा उसको 30 नेकियां मिली। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू ये कह रहा है तो एटलीस्ट 30 नेकियों का वो मुस्तहिक बना, और जवाब देने वाला भी उसी तरह अगर जवाब देगा तो वो भी 30 नेकियों का मुस्तहिक बना। तो सलाम को आम कीजिए, सलाम करना सीखिए, सिखाइए बच्चों को, उनकी तरबियत भी इसी अंदाज़ से कीजिए। अल्लाह ताला हमें सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फ़रमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।